نقب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر مجلس الحقوق پارلیمنٹ کی ہدایت پر میں اور جناب جعفر حسین معراج صاحب رکن اسمبلی نامپلی آج محمود علی صاحب وزیر داخلہ سے ان کے دفتر لکڑی کے پل پہ ملاقات کیے اور یہ مطالبہ کیے کہ بقرعید کے ضمن میں جو جانوروں کو روکا جا رہا ہے اس سلسلے میں اس کی ایک سوئی کے لیے ان سے خواہش کیے کہ ہزاروں روپے لگا کے لوگ جانور لا رہے ہیں جو جانور بینڈ نہیں ہے لیکن اس کے باوجود بھی روکا جا رہا ہے. اس پہ صدر مجلس نقیب ملت اسد الدین اویسی صاحب نے بھی ہوم منسٹر صاحب سے بات کی تھی, تمام تفصیلات سے ان کو واقف کرایا گیا, آخرکار انہوں نے طے خون دیا. میں انشاءاللہ اس ضمن میں کچھ نہ کچھ اقدام کر کے آپ کو بتاؤں گا. تو ہم کو توقع ہے کہ یہ جو سلسلہ جانوروں کو روکنے کا چرا ہے وہ بند ہوں گا اور پرامن طریقے سے لوگ اپنے جانور لے کے جائیں گے, قربانی دیں گے اور انشاءاللہ عید الضحیٰ پرامن طریقے پہ منائی جائے گی. ہم توقع کرتے ہیں کہ حکومت اس سلسلے میں تعاون کرے گی. شکریہ. Masters in MPC and YPC. Integrated coaching for NEET, IIT, JEE. Separate block for girls. Better coaching, better planning, better environment with better results. Opposite Madanapet Mandi, Saidabad, Hyderabad. Phone 040-2970-1124. An Institute of Success Schools.